زمین کے اندر گڑھا سا کھودتے ہیں، کافی ٹائم لگتا ہے اس پہ کھودنے، کھدائی پہ کافی مشقت ہوتی ہے اس کو بنانے میں، پھر اس کی کنکریٹ والی دیواریں بناتے ہیں، پھر اس کے اوپر ہم لوگ کنکریٹ ڈالتے ہیں تقریباً 10 سے 12 انچ کا، سریا شریا ڈال کے، سیمنٹ ڈال کے اس کے اندر ہم لوگ یہ کام کرتے ہیں، پھر اس کے اوپر مٹی ڈالتے ہیں 3-4 فٹ اس کے اوپر، ایسے ہی بنا کے ہم لوگ اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کی جو چوڑائی ہے وہ 12 فٹ ہے اور لمبائی 18 فٹ ہے، اس کی 8 فٹ اس کی ہائٹ ہے، تو اس میں تقریباً 30 سے 40 بندے آ جاتے ہیں اندر بیٹھنے کے لیے۔ کچھ دنوں کے بعد اس کے اندر رہنے کے قابل ہوا، جب اس کے اندر دیکھتے ہیں یار اب سمیل نہیں آ رہی کسی چیز کی، یا پانی نہیں آ رہے، پھر اس کو اس کے اندر جاتے ہیں۔ جب فائر شروع ہوتے ہیں اسٹارٹ میں، تو ہم لوگ دیکھتے ہیں یہاں پہ پڑ رہے ہیں جو ان کے گولے شولے پڑ رہے ہیں توپ کے، تو ہم لوگ اسی دوران مورچے کی طرف نکلتے ہیں، بچوں کو اٹھاتے ہیں جو کھانے کا سامان ہوتے ہیں، پھر ہم لوگ دیکھتے ہیں تھوڑا سا ویٹ کرتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، صورت حال دیکھتے ہیں ادھر ادھر، فائرنگ کم ہوئی تو نکلیں۔ وہ ٹائم بہت مشکل ہوتا ہے، یہ نہیں دیکھتے کہ کون آگے ہے کون پیچھے ہے، ٹھیک ہے اپنی جانیں بچانے کی فکر ہوتی ہے۔ فرسٹ ٹائم پانی لے کے جاتے ہیں بچوں کے لیے، پھر بچے تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، پھر ان کے لیے فروٹ لے کے اندر سے فریج سے نکال کے لے کے جانا پڑتا ہے۔ اس میں 2 سے 3 گھنٹے ہم لوگ رہتے ہیں، کافی مشکل پیریڈ ہوتے ہیں 2 سے 3 گھنٹے کا اندر رکنا، ٹھیک ہے، پھر لیٹنے کی جگہ نہیں ہوتی ہے، بچوں کو گود میں اٹھا کے بیٹھنا پڑتا ہے، ایسے ہی پاؤں کے بل بیٹھنا پڑتا ہے اگر زیادہ بندے ہوں، اب بس ہو جاتی ہے پھر اندر، پھر ایسا کوئی نظام ہی نہیں ہوتا ہے، چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کو واش روم کی ضرورت پڑتی ہے، وہ سسٹم بھی نہیں ہوتا اندر، پھر کھانے کی چیزیں اس طرح نہیں لا سکتے ہم جب فائرنگ ہوتی ہے۔ اگر صحیح بنکر بنائیں آج کل تو 3 سے 4 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے، یہاں پہ پہاڑی علاقے ہیں، یہاں پہ مٹیریل کا خرچہ بہت ہے، کیریج پڑتا ہے زیادہ لوگوں کو، اس وجہ سے پریشانی کی وجہ سے گورنمنٹ ہمیں 98 سے کہہ رہی ہم بنا کے دے رہے ہیں، کوئی آ نہیں رہا، یہاں پہ شیلنگ اتنی ہوئی یہاں پہ کوئی بھی نہیں آیا۔